रोटी, कपड़ा और मकान, जब तक गुर्बत और महंगाई है पीपी का यही नारा रहेगा, यही सोच रहेगी। बिलावल भुट्टो जरदारी का मिट्टी में जलसायाम से खिताब, कहा 2024 के इलेक्शन में थरपारकर पीपल्स पार्टी का मंशूर और बयानिया है। पाकिस्तान की आवाम को अब सिलेक्टेड राज मंजूर नहीं, अगली हुकूमत पीपल्स पार्टी बनाएगी। 8 फरवरी हमारी जीत का दिन होगा। पीपी हुकूमत से पहले इस रेगिस्तान में न सड़कें थी, न एयरपोर्ट, न सेहत के इदारे। बेनजीर भुट्टो ने थरकोल का ख्वाब देखा था, आसिफ जरदारी और पीपल्स पार्टी ने इस ख्वाब को पूरा किया। थर जलसे से पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमाओं की नवाज शरीफ पर तीरंदाजी। मुराद अली शाह ने कहा मुल्क लूटने वाले वापसी का टिकट कटा लें, 8 फरवरी के बाद वो दोबारा मुल्क से बाहर होंगे। मुश्किल वक्त में भागने वाले अब अवाम का इम्तिहान लेने दोबारा आ गए हैं। अगला वज़ीर-ए-आज़म बिलावल भुट्टो है। पड़ोसी मुल्क भी रश करेगा कि काश ऐसा लीडर हमारे पास होता। निसार खोड़ो ने कहा तुम भी इसी तरह लाए गए जैसे चेयरमैन पीटीआई को लाया गया था। तुम में और चेयरमैन पीटीआई में क्या फर्क है? तुम लंदन में खुशियां मना रहे थे तो पीपल्स पार्टी आवाम की खिदमत करती रही। किसका फैसला था कि काबुल जाकर तालिबान हुकूमत को एंगेज किया जाए? क्या चंद लोगों को कौम की तकदीर से खेलने की इजाजत होनी चाहिए? कौम को एतमाद में लिए बगैर खतरनाक दहशतगर्दों को क्यों छोड़ा गया? जिन्होंने गलतियां की हैं वो माफी मांगे। नून लीग के सेनेटर इसाक डार सेनेट इजलास में बरस पड़े, कहा दहशतगर्दी बड़ा नासूर है, इससे निमटने के लिए मुस्तकिल हुकूमत का इंतजार नहीं करना चाहिए, हमें ठोस लाहे अमल बनाना होगा। पीटीआई के सेनेटर शहजाद वसीम बोले हमें खत्ते की सूरत हाल में अपना किरदार अदा करना होगा। अफगान हुकूमत से सियासी मुज़ाकरात को भी आगे बढ़ाना है। तोशाखाना और 190 मिलियन पाउंड केस में चेयरमैन पीटीआई के वारंट गिरफ्तारी जारी। एहतसाब अदालत का वारंट गिरफ्तारी पर अमल दरामद कराने का हुक्म। कहा कानून के मुताबिक वारंट गिरफ्तारी पर अमल दरामद यकीनी बनाया जाए। 190 मिलियन पाउंड स्कैंडल में बुशरा बीबी की नैब रावलपिंडी में पेशी। साबिक वज़ीर-ए-आज़म की अहलिया से पूछताछ की गई। अलकादिर यूनिवर्सिटी बनाने का मकसद क्या है? अलकादिर ट्रस्ट बनाने का ख्याल किसका था और जगह का तयन किसने किया? क्या आप बतौर ट्रस्टी या बतौर उस्ताद जिम्मेदारियां अदा कर रही हैं और तनख्वाह ले रही हैं? नैब ने सवालनामा थमा दिया, जवाब जमा कराने की हिदायत। साबिक स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर को राहदारी रिमांड पर एंटी करप्शन केपी के हवाले कर दिया गया। डिस्ट्रिक्ट इन सेशन कोर्ट इस्लामाबाद का असद कैसर को मुतालिका अदालत में पेश करने का हुक्म। असद कैसर के खिलाफ एंटी करप्शन स्वाबी में मुकदमा दर्ज है। मनी लॉन्ड्रिंग केस में मोना सिलाही इश्तिहारी करार, दायमी वारंट जारी। लाहौर की एहतसाब अदालत ने मोना सिलाही के तमाम अकाउंट्स मुंजमद करने का हुक्म दे दिया। जायदाद का रिकॉर्ड तलब। इस्राएली फौज के कब्जे के बाद गजा के अस्पताल कब्रिस्तानों में तब्दील। अल-शिफा अस्पताल में आईसीयू के तमाम मरीज दम तोड़ गए। इंक्यूबेटर में मौजूद बच्चे एक एक करके दम तोड़ने लगे। इंतकाल कर जाने वालों में 6 बच्चे और 26 मरीज शामिल हैं। अस्पतालों के अतराफ इस्राएली फौज की बमबारी और हमले शदीद हो गए हैं। गजा के अस्पताल में भी इस्राएली फौजों ने अमले को बाहर निकाल दिया। इंतहाई निगहदाश्त में मौजूद मरीजों और जख्मियों को मरने के लिए छोड़ दिया गया। मरीजों को मुंतकिल करने की इजाजत नहीं दी। गजा के दूसरे बड़े अस्पताल उसमें भी तमाम ऑपरेशन बंद हो चुके हैं। सोहनी फौज की गजा के जिबालिया कैंप पर फिर बमबारी, 19 फलस्तीनी शहीद। जनूबी गजा मुंतकली के बाद भी इसराइल के हमले। खान यूनिस में 2 इमारतों पर बमबारी से 13 अफराद शहीद। तादाद 11,180 हो गई। गजा के अस्पतालों में कुछ भी मुस्बत नहीं, मुताद्दी बीमारियां फैल रही हैं। ज्यूश वॉइस फॉर पीस के डॉक्टर एलिस रूथ चार्ल्स ने खबरदार कर दिया। अरब मीडिया को इंटरव्यू में कहा साफ पानी न होने के बायस चेचक, सांस की बीमारियां, खारिश, डायरिया और हैजा फैल रहा है। अस्पतालों का अमला थक चुका है और सदमे से दो चार है। फलस्तीनियों पर इसराइली मजालिम के खिलाफ दुनिया भर के अवाम में गम गुस्सा। स्वीडन के दारकूमत स्टॉकहोम में फलस्तीन की आजादी के नारे। इस्तांबुल के मुजाहिरीन का इसराइल से मजालिम बंद करने का मुतालबा। अमरीकी रियासत टेक्सास में भी इसराइली जारियत के खिलाफ एहतजाज, जंगबंदी का मुतालबा। एम्स्टरडैम में माहौलियाती तब्दीलियों के खिलाफ एहतजाज के दौरान फलस्तीन की आजादी के नारे लग गए। टोरंटो में भी फलस्तीनियों के लिए मुजाहरा। गजा में जंगबंदी के लिए एमनेस्टी इंटरनेशनल की दरख्वास्त पर 10 लाख अफराद ने दस्तखत कर दिए।
فلسطین کے حق میں مارچ کو نفرت مارچ قرار دینے پر برطانوی وزیراعظم نے وزیر داخلہ کو فارغ کر دیا۔ سویلا کے بیانات کے بعد مظاہروں میں مزید شدت آئی تھی۔ پنجاب میں اسموگ پر قابو پانے کے لیے لاہور ہائی کورٹ کا ہفتہ اتوار کو سرکاری اور پرائیویٹ تعلیمی ادارے بند کرنے کا حکم۔ 2 دن کے لیے اسموگ والے علاقوں میں ورک فرام ہوم کی ہدایت۔ عدالت نے پوچھا کیا پنجاب حکومت کے پاس اسموگ کا حل صرف چھٹیاں ہیں؟ خانیوال، بہاول نگر، ننکانہ، جھنگ، شیخوپورہ اور حافظ آباد کے ڈپٹی کمشنرز کے فوری تبادلے کا حکم۔ لاہور بدستور اسموگ کی لپیٹ میں، شہر کا فضائی معیار انتہائی خراب، دنیا کی آلودہ ترین شہروں میں آج بھی دوسرے نمبر پر ہے۔ مسلم لیگ نون کے قائد نواز شریف کا دورہ کوئٹہ کا شیڈول تبدیل، کل کوئٹہ جائیں گے۔ دورے کے دوران بلوچستان کی سیاسی شخصیات اور سیاسی رہنماؤں سے ملاقات کریں گے۔ بلوچستان کی بعض سیاسی شخصیات نون لیگ میں شمولیت کا اعلان کریں گی۔ بلاول بھٹو دستوں کیا کراچی میں 3 MNAs بھی نہیں بنا پائیں گے۔ MQM رہنما مصطفیٰ کمال کا چیلنج، فاروق ستار بولے 8 فروری کو پورے کراچی میں پتنگ جیتے گی اور یہ بلدیہ میں ہی رہ جائیں گے۔ خالد مقبول صدیقی نے کہا ہم شہری اور دیہی سندھ کے درمیان امتیاز ختم کرنا چاہتے ہیں۔ PP سینیٹر وقار مہدی بولے MQM نے اپنے بانی سے وفا نہیں کی، کسی اور سے کیا وفا کرے گی۔ نون لیگ مفادات کے لیے پہلے پیر پھر گلے پکڑتی ہے۔ جماعت اسلامی کے حافظ نعیم نے کہا پرانے لوگ بانی MQM کے ساتھ ہیں، عوامی حمایت سے محروم MQM کسی قابل نہیں رہی، جو بولی لگاتا ہے اس کے ساتھ چلی جاتی ہے۔ چلے کے اثرات ابھی باقی ہیں، ختم نہیں ہوئے، مجھے نظر لگ گئی ہے۔ اب میں انتظار میں ہوں کہ نواز شریف کو کب نظر لگے گی۔ سابق وزیر داخلہ شیخ رشید کہتے ہیں جس دن الیکشن شیڈول آئے گا اس دن ہم بھی سیاست کریں گے۔ ابھی کسی کو سمجھ نہیں آ رہی کہ ملک کی سیاست کس طرف جا رہی ہے۔ ایسے شہروں میں میرے خلاف کیس بنے جو میں نے دیکھے ہی نہیں۔ خیبر پختونخوا کی نگراں کابینہ کے 9 وزراء نے عہدوں کا حلف اٹھا لیا۔ تقریب حلف برداری گورنر ہاؤس میں ہوئی۔ گورنر خیبر پختونخوا حاجی غلام علی نے نگراں وزراء سے حلف لیا۔ نگراں وزیر اعظم کی 4 سدہ آمد، سابق نگراں وزیر اعلیٰ اعظم خان کے انتقال پر تعزیت کا اظہار کیا۔ نگراں وزیر اعلیٰ KP ارشد حسین شاہ بھی وزیر اعظم کے ہمراہ تھے۔ کچھ افغان حکام پاکستان سے تعاون کے بجائے صورتحال خراب کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ پاکستان کی طرف میلی آنکھ سے دیکھنے والوں کو منہ توڑ جواب دیا جائے گا۔ بلوچستان کے نگراں وزیر اطلاعات جان اچکزئی کی پریس کانفرنس، کہا افغانستان دہشت گردوں کو اپنی سرزمین استعمال نہ کرنے دے۔ دہشت گردوں کی پشت پناہی جاری رکھی تو پاکستان نمٹنا جانتا ہے۔ غیر قانونی غیر ملکیوں کی وطن واپسی، افغانستان جانے والوں کی تعداد 2,20,398 ہو گئی۔ کراچی میں الاسف اسکوائر پر پولیس کا سرچ آپریشن، 500 فلیٹس کی تلاشی، 300 کے قریب افراد زیر حراست، مشتبہ افراد کو ہولڈنگ کیمپ منتقل کر دیا گیا۔ پاکستان کے سپر مشاک اور JF-17 تھنڈر بلاک 3 طیاروں کی دبئی ایئر شو میں شرکت۔ ترجمان پاک فضائیہ کہتے ہیں JF-17 تھنڈر بلاک 3 لڑاکا طیارہ جدید فضائی جنگی ٹیکنالوجی اور جدت کی اعلیٰ مثال ہے۔ یہ طیارہ جدید ترین ایویونکس، اعلیٰ ترین ہتھیاروں اور بہترین الیکٹرانک جنگی نظام سے لیس ہے۔ ایئر شو میں شریک سپر مشاک نے شاندار کارکردگی کی بدولت بین الاقوامی سطح پر اپنی صلاحیتوں کا لوہا منوایا۔ پاکستان اور IMF کے درمیان پالیسی سطح کے مذاکرات، آمدن بڑھائے، اخراجات گھٹائیں، ڈالر انفلوز پلان، ایکسچینج ریٹ، ادارہ جاتی اصلاحات پر تبادلہ خیال، قرض پروگرام کے دوران فیول سبسڈی نہ دینے اور بجٹ خسارہ کم کرنے کے اقدامات پر غور، گردشی قرضوں میں کمی کے پلان کا بھی جائزہ۔ پاکستان سٹاک مارکیٹ میں زبردست تیزی، 100 انڈیکس تاریخ کی بلند ترین سطح 56,000 کی حد عبور کر گیا۔ 100 انڈیکس میں 1,132 پوائنٹس کا اضافہ، انڈیکس 56,532 پوائنٹس پر بند ہوا۔ کراچی میں غیر قانونی تعمیرات کے کیس میں سندھ ہائی کورٹ نے سابق DG SPCA یاسین شہر کی وارنٹ گرفتاری جاری کر دی۔ موجودہ DG اسحاق کھوڑو کی سرزنش، افسران کے خلاف کارروائی نہ کرنے پر جھاڑ پلا دی، کہا احکامات پر عمل درآمد کیوں نہیں ہوا، شکوس کے بعد کوئی کارروائی نہیں کی گئی۔
اس کا مطلب شو کاز کا مقصد آنکھوں میں دھول جھونکنا ہے۔ ڈی جی صاحب، آپ کو تو معطل ہونا چاہیے۔ آپ اپنی غلطی ماننے کے بجائے غلط کاموں پر پردہ ڈال رہے ہیں۔ عدالت نے پیش رفت رپورٹ طلب کر لی۔ ڈیرہ اسماعیل خان کے علاقے درازندہ میں نجی گیس ڈرلنگ کمپنی کے قافلے پر حملہ، ایک پولیس اہلکار شہید، 12 افراد زخمی ہو گئے۔ زخمیوں میں 2 کی حالت تشویشناک ہے۔ لاہور میں تیز رفتار کار کی ٹکر سے 6 افراد کی موت، گاڑی 100 سے زائد سپیڈ پر چل رہی تھی۔ کم عمر ملزم افنان کا اعتراف، کہتا ہے 8ویں جماعت کا طالب علم ہوں، 1 سال سے گاڑی چلا رہا ہوں، میری گاڑی 110 کی سپیڈ پر تھی کہ اچانک سامنے سے گاڑی آ گئی، دونوں سائڈ پر بیریئر تھے، گاڑی نکالنے کا کوئی راستہ نہیں تھا۔ افنان دوستوں کے ساتھ کھانا کھانے جا رہا تھا۔ پشاور میں بڑی تبدیلی، پاک فوج کے تعاون سے انتظامیہ نے صدر بازار میں بجلی کا نظام انڈر گراؤنڈ کر دیا۔ مختصر مدت میں بجلی کے ٹرانسفارمر، لٹکتے تار ختم اور کھلے مین ہولوں پر ڈھکن لگ گئے۔ اب بجلی کے لٹکتے تاروں کے بجائے نیلا آسمان نظر آتا ہے۔ عوام کے تحفظ کے لیے 45 CCTV کیمرے بھی لگا دیے گئے۔ کراچی کے کھانوں میں نئے ذائقے کا اضافہ، کھانوں کے شوقین افراد اب جرمنی کے بیکری آئٹمز کھا سکیں گے۔ اینجلیکا شارز جرمنی کے روایتی ڈش بنانا سکھا رہی ہیں۔ گوئٹے انسٹیٹیوٹ میں ورکشاپ، خواتین کی بڑی تعداد سیکھنے پہنچ گئی۔ لیڈر کو بہادر ہونا پڑتا ہے۔ 3-4 سال بعد بھی بابر اعظم کی کپتانی میں کوئی فرق نہیں آیا۔ سابق کپتان شاہد آفریدی کی کراچی میں گفتگو، شعیب ملک نے کہا بابر اعظم میسج کریں گے تو انہیں مشورہ دوں گا۔ ناقص پرفارمنس پر مصباح الحق، عبدالرزاق اور سعید اجمل نے بھی ٹیم اور کرکٹ بورڈ کو آڑے ہاتھوں لیا۔ ٹیم کے کپتان بابر اعظم کی وطن واپسی، رات گئے نجی ایئر لائن کے ذریعے دبئی سے لاہور پہنچے، سخت سیکیورٹی حصار میں گاڑی تک پہنچایا گیا۔ پاکستان کو ورلڈ کپ کی تاریخ میں پہلی بار 5 میچوں میں شکست ہوئی ہے۔ پاکستان کرکٹ ٹیم کی بالنگ کوچ مونی مارکل کا PCB کے ساتھ سفر ختم۔ مارکل نے جنوبی افریقی T20 لیگ جوائن کر لی۔ عمر گل بالنگ کوچ کے لیے مضبوط امیدوار بن گئے۔